بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. بہت ہی معزز اور محترم جناب ڈائریکٹر صاحبان، ظاہر ہے ایک ایک کا نام دینا شاید اس سے بات لمبی بھی ہو جائے اور مشکل بھی ہو، لیکن بطور خاص ملک اظہر صاحب کیونکہ ہمارے بڑے پرانے اور اچھے دوستوں میں سے ہیں اور وہ میرا ہے آج کی اس مجلس میں مہمان بھی ہیں اور میزبان بھی، اس لیے ہم سب کو خوش آمدید بھی کہتے ہیں. باقی میں سوچ رہا تھا کہ اب بات کہاں سے شروع کی جائے، کہاں ختم کی جائے. تو شروع کرنے کے بارے میں تو میں نے فیصلہ کر لیا ہے کہ کہاں اور کیسے، لیکن اختتام کے بارے میں میرا خیال ہے دوران گفتگو فیصلہ ہو جائے گا کہ کہاں. اگر آپ کی توجہ میری طرف ہے، توجہ کرنا بھی اتنا آسان نہیں ہوتا، یہ محاوروں میں سے ایک محاورہ ہے، پریشان نہیں ہوتا، اور روایات میں سے ایک روایت ہے کہ خواتین چپ کر کے اور متوجہ ہو کے نہیں کہہ سکتے. یہ بڑی پختہ روایت ہے، بلکہ بعض لوگ تو یہ کہتے ہیں کہ کوئی آدمی اگر یہ کہے کہ بھائی میں صبح روزانہ سیر کے لیے گھر سے نکلتا تھا اور جس راستے پر میں سیر کے لیے جاتا تھا راستے میں ایک پہاڑی، چھوٹی سی پہاڑی آتی ہے، میں بڑا حیران ہوا ہوں کہ آج میں اسی راستے پر گیا ہوں لیکن وہ پہاڑی نہیں ہے. تو یہ ویسے تو بات ماننے کے قابل نہیں ہے، لیکن لوگ کہتے ہیں کہ اس کی اس بات کو مان لینا چاہیے. ہو سکتا ہے رات و رات کوئی پہاڑی یا چٹان کسی وجہ سے اٹھ گئی ہو اور کسی فصلے میں چلی گئی ہو، لیکن اگر کوئی بندہ یہ بات روایت کرے کہ میں نے تین چار خواتین دیکھی ہیں ایک جگہ پر بیٹھی تھی اور خاموش تھی، تو اس بات کو بھی مانتے. تو اس لیے یہ کہا جاتا ہے کہ بھائی خواتین چپ کر کے نہیں بیٹھ سکتی، لیکن میں یہ کہتا ہوں ابھی میں نے ہی کہا ہے، اس روایت کو میں نے ہی بیان کیا ہے. لیکن ایک دوسری روایت بھی آپ کو بالکل جو میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھی ہے اس کو بھی یہاں میں کوٹ کرتا ہوں کہ میں نے خود اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے کہ میں نے کچھ ایسے اجتماعات کو ایڈریس کیا ہے جس میں 20,000 خواتین بیٹھی، 20,000 سے بھی بعض اوقات زیادہ تعداد میں ہوتی، لیکن جس پنڈال میں خواتین بیٹھی ہوتی ہیں اس میں بالکل سائلنس ہوتی، سانس بھی اونچا نہیں کوئی لیتی تھا. تو اس وقت میں سوچتا تھا بھی اس کی کیا وجہ ہے، یہ تو سارا محاورہ بھی غلط ہو گیا، روایت بھی غلط ہو گیا. اور پھر جواب یہ ملتا تھا کہ چونکہ اس میں قرآن پڑھا جاتا ہے اس وجہ سے، اس لیے قرآن کے احترام میں ہماری بالکل. اور پھر ہمارے ایک دوست کہا کرتے تھے کہ میں عرفان صاحب، یہ جو خواتین ہمارے پروگراموں میں قرآن کے پروگراموں میں بیٹھتی ہیں اور 1.5 گھنٹہ بیٹھتی ہیں یا 2 گھنٹے بیٹھتی ہیں، بالکل خاموشی کے ساتھ بیٹھتی ہیں، واقعی وہاں سے بالکل کوئی آواز ہی نہیں آتی. اب آپ اندازہ کریں گے کہ یہ بات یقین کے قابل نہیں ہے کہ 25,000 خواتین بیٹھی ہیں اور کوئی ایک خاتون بھی کوئی بات نہیں کرتی، لیکن ہم نے اس کو اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے. اس لیے وہ ہمارے دوست کہتے تھے کہ ان خواتین کو خراج تحسین پیش کریں اور انہیں یہ بتائیں کہ ان کو دوہرا ثواب ملتا ہے. ایک تو انہیں ثواب ملتا ہے کہ یہ خاتون ہیں، اور ظاہر ہے خاتون کے لیے گھر کے باہر نکلنا مردوں کی نسبت مشکل ہوتا ہے. وہ
خواتین ہمیں باہر سڑکوں میں اداروں میں نظر آتی ہیں، لیکن اس کے باوجود پھر بھی سب کچھ کے باوجود خاتون کے لیے گھر پہ نکلنا مرد کی نسبت مشکل ہوتا ہے. اس کے ساتھ پھر بھی بہت سارے خطرات اور تحفظات ہوتے ہیں، اور وہ ہمارے دوست کہتے تھے ان کو شاباش دے کہ بھائی ایک تو انہیں ثواب ملتا ہے اس بات کا کہ یہ خاتون ہونے کے باوجود اپنے خامد کو کہتی ہیں یا اپنے بیٹے کو کہتی ہیں یا اپنے بھائی کو کہتی ہیں اور وہ ان کے بچے ان کے بھائی ان کو وہاں پروگرام میں لاتے ہیں. تو ایک تو انہیں خاتون ہونے کے باوجود محنت کے ساتھ پروگرام میں آنے کا اجر اور ثواب ملتا ہے، اور دوسرا ڈیڑھ گھنٹہ خاموش رہنے کا ثواب ملتا ہے. یہ ویسے تعلیمی لائق ہے یہ بات کہ ڈیڑھ گھنٹہ ایک خاتون خاموش رہتا ہے. تو اس لیے میرا خیال ہے کہ میں بات یہاں سے شروع کرتا ہوں کہ میں آپ کو اپنے ساتھ شریک کرتا ہوں اور ہم آپ کے اس پروگرام میں ہم سب اللہ کی پاکی یاد کرتے ہیں اور سبحان اللہ اور پھر ہم سب اللہ کی نعمت اور صلاح کرتے ہیں اس کی تعریف کرتے ہیں. پھر ہم سب آزاد میں اس بات کی گواہی دیتے ہیں اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، وہ وحدہ لا شریک معبود ہے، عبادت صرف اس کا ہے، بغیر کسی شرط کے زندگی کے ہر معاملے میں غلامی اور اطاعت صرف اس کا ہے، کسی اور کا ہے. پھر ہم اس بات کا اظہار اور اعلان کرتے ہیں کہ اللہ تعالی سب سے بڑا ہے، اور اس کی بڑائی اور عزت اور امر میں کوئی اس کی مثل اور مثال نہیں. پھر ہم سب بڑے ادب سے اور احترام سے اللہ کرے میری بیٹیوں کا دھیان میری طرف ہو. ہم نے جب مجھے ابھی یاد آ رہا تھا کہ ہم نے جب یہ تاریخ شروع کیا تھا 1990 میں، دسمبر 1990، تو اس وقت میری داڑھی کے سارے بال سیاہ تھے اور میرے سر کے سارے بال سیاہ تھے. وہ میں مجھے تو ویسے فوٹو کھنچوانے اور کھینچنے اور فوٹو رکھنے کا بالکل شوق تھا، بالکل مجھے جب کبھی فوٹو کھنچوانا پڑی ہے تصویر بنوانا پڑی ہے تو زبردستی کچھ شناختی کارڈ کے لیے یا باہر جانے کے لیے یا پاسپورٹ کے لیے یا مطلب کسی اور ضروری کام کے لیے. میں نے ایک تصویر بھی اپنی نہیں رکھی ہوئی اپنے گھر میں، لیکن ظاہر ہے یہ کچھ اور لوگ ہوتے ہیں بندے کے ساتھ منسلک، جس طرح نشید شہبان رام صاحب کے ساتھ منسلک ہیں تو ان کو شوق ہوتا ہے. تو میری بیگم نے کہ اس زمانے کی ایک فوٹو جو ہے پچھلے دن مجھے دیکھا کہ آپ کو تو فوٹو سے کوئی دلچسپی نہیں ہے لیکن یہ آپ ذرا اپنی فوٹو دیکھیں. تو اس وقت وہ بالکل میں نے فوٹو دیکھی، میرا جسم ایک تو بہت ہی سلم تھا، بہت ہی سلم جسم تھا. میں دیکھ کر اعلان ہوا کہ میں کبھی اس طرح ہوا کرتا تھا جب میں نے دار شروع کیا. اور دوسرا میری داڑھی اور میرے سر کے سارے بال بالکل سیاہ تھے. تو اس وقت جب ہم اس طرح کی محفلوں سے ڈریس کرتے تھے تو بیٹیوں کی بجائے ہم بہنیں کہتے تھے، لیکن اب صحیح بات ہے کہ میں جب آپ کو دیکھتا ہوں تو مجھے محسوس ہوتا ہے کہ آپ سب میری بیٹیوں کی طرح. اور جب ہم اپنی مطلب ان بچیوں کو بہن کہہ کے پکارتے تو اس وقت بھی بڑا احترام ہوتا تھا، اب جب بیٹی کہہ کے پکارتے ہیں اس سے بھی زیادہ احترام ہوتا ہے، اس سے بھی زیادہ محبت کا انداز ہوتا ہے، احترام کا انداز ہوتا ہے. اس لیے میں دوسری بات یہ کرتا ہوں کہ میں آپ سب بیٹیوں کو اپنے ساتھ شریک کر کے، اپنے بھائیوں کو اپنے ساتھ شریک کر کے، ہم سب بڑی محبت سے اور ادب سے اور احترام سے
حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو یاد کرتے ہیں اور ان پر بے شمار مرتبہ درود و سلام کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ ہمیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر سچا ایمان نصیب کرے، ان سے سچی اور سب سے بڑھ کر محبت نصیب کرے، اور ان کے مکمل اتباع کی توفیق دے، اور ان کے اتباع کے ذریعے ہماری ساری مشکلات کو آسان کرے، ہماری ساری محرومیوں کو بدلے، اور ہمیں دنیا میں بھی عزت کا مقام دے اور آخرت میں بھی. تو اس کے بعد تیسری بات دعا ہی ہے کہ یہ جو مجلس ہے، یہ ہمارا جو پروگرام ہے، ٹیچر کانفرنس تو یہ بعد میں ہے، پہلے تو یہ قرآن کا پروگرام ہے، یعنی اس کی نسبت قرآن سے ہے، اور قرآن اس زمین پر اللہ کی سب سے بڑی عطا ہے. قرآن سے بڑی کوئی عطا نہیں. قرآن کے بارے میں بہت ساری حدیث میں آتا ہے کہ قرآن ہی وہ نسخہ ہے جس کو اڈاپٹ کرنے سے انسان کو دنیا میں بھی رفعت ملتی ہے اور آخرت میں جنت ملتی ہے، اور جس کو چھوڑنے سے دنیا میں بھی ذلت ملتی ہے اور آخرت میں عذاب ملتی ہے. دیکھیں قرآن کا مقام کیا ہے، کہ قرآن انسانوں کی قسمت بناتا ہے اور بگاڑتا ہے، فرد کی بھی اور قوم کی، قرآن ہی قسمت بناتا ہے، قرآن ہی بگاڑتا ہے. یہ جو آپ حدیث میں سنتے ہیں کہ بھئی قیامت کے دن ایک میزان لگی ہوئی ہوگی جس پر انسانوں کو تولا جائے گا، یہ ایک حدیث ہے نا، اس کا ایک مفہوم میں آپ کو یہ بتاتا ہوں کہ وہ میزان یہ قرآن ہی ہوگا، اسی کے سامنے لوگ تلے، اسی پر تول کر کامیاب ہوں گے اور اسی پر تول کر ناکام. اور حدیث کے الفاظ تو یہ ہیں کہ یہ قرآن دنیا میں بھی میزان ہے. اب جب ہم یہاں پہنچتے ہیں تو ایک بہت بڑی غلط فہمی ہمارے ذہنوں میں آتی ہے، اور ایک سوال بھی آتا ہے کہ اگر یہ قرآن میزان ہے تو پھر دنیا میں یورپ ہم سے آگے کیوں ہے اور امریکہ ہم سے آگے کیوں ہے؟ قرآن تو ہمارے پاس ہے، ان کے پاس تو قرآن ہے. یہ ایک بہت بڑے آدمی کو ہمارے سربودے میں وہ آئے، آج سے 25 سال پہلے کی بات ہے، تو انہوں نے یہ بات جب کی کہ یہ قرآن ہی عزت دینے والا ہے اور قرآن ہی ذلت دینے والا ہے، اس کو انہوں نے جب اس کی تشریح کی، وضاحت کی، تو لوگوں کو سمجھ آ گئی. لیکن ایک وکیل صاحب وہاں بیٹھے ہوئے تھے، انہوں نے کہا کہ آپ کس طرح کی بات کرتے ہیں کہ امریکہ کے پاس تو قرآن نہیں ہے اور یورپ کے پاس تو قرآن نہیں ہے، لیکن وہ تو اس وقت دنیا کے امام ہیں. اور یہی ابھی آپ احمد رضا صاحب کی بات سن رہے تھے، وہ اس کو تسلیم کر رہے تھے کہ وہ دنیا کے امام ہیں. حالانکہ اس طرح کے پڑھے لکھے لوگ ہماری سوسائٹی میں تھوڑے رہ گئے ہیں، جس طرح کے احمد رضا صاحب مجھے نظر آ رہے تھے، وہ بہت زیادہ جدید تعلیم یافتہ ہونے کے باوجود ان کی زبان سے جو الفاظ نکل رہے تھے ان کے پیچھے ایمان نظر آ رہا تھا. اور مجھے خوشی ہو رہی تھی کہ یہ سائنس کا طالب علم جو امریکہ کے اندر پڑا ہوا ہے، اس کے منہ سے ایمان کی باتیں نکل رہی ہیں. ہماری یونیورسٹیوں میں ایسے اساتذہ اب تھوڑے رہ گئے. میں تو ان کی موجودگی میں یہ بات کرنا چاہتا تھا اور ان کا شکریہ بھی ادا کرنا چاہتا تھا، ان کی طرح تحسین بھی ان کو پیش کرنا چاہتا تھا. لیکن یہ بہرحال ایک سوال ہے کہ اگر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے، وہ تو غلط نہیں فرما سکتے، ان کی کیا بات کوئی جھوٹ ہو سکتی ہے؟ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. وہ کہتے ہیں کہ قرآن ہی سے قومیں عروج پاتی ہیں اور قرآن ہی سے قومیں پست ہوتی ہیں، تو پھر امریکہ اور یورپ عروج پر کیوں؟ وہ ہمارے کندھوں پر کیوں ناچ رہے ہیں؟ اور ہم سب ان کے غلام ہیں، چاہنے اور نہ چاہنے کے باوجود ہم ان کے غلام. یہ
اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ قرآن پر ایمان نہیں رکھتے لیکن قرآن کے اخلاقیات پر عمل کرتے ہیں. ہم قرآن پر ایمان رکھتے ہیں اور قرآن کے احکام اور اخلاقیات پر عمل نہیں کرتے. زندگی سے عمل سے متعلق ہے. جو بندہ قرآن پر ایمان رکھتا ہے اور قرآن کی تعلیمات پر عمل نہیں کرتا اس کا اصل نام مسلمان نہیں ہوتا. اس کا نام تو خود قرآن نے منافق رکھا ہے. اور جب کسی کے اندر منافقت بڑھ جاتی ہے تو قرآن کہتا ہے کہ یہ کفر سے بھی بدتر ہے. ایک آدمی سچ پر اس طرح ایمان نہیں رکھتا جس طرح مسلمان ایمان رکھتے ہیں لیکن وہ سچ بولتا ہے. اور ایک مسلمان قرآن پر ایمان رکھتا ہے اور سچ کو اللہ کا حکم کہتا ہے اور سچ نہیں بولتا بلکہ پوری قوم کو جھوٹ بولنے پر مجبور کر دیا جاتا ہے. اب حالات یہ ہیں کہ جو بندہ سچ بولنا چاہے اسے ادارے سچ نہیں بولنے دیتے, اسے ٹیکس والے سچ نہیں بولنے دیتے, اسے دفتر والے سچ نہیں بولنے دیتے. ایسا نظام ہم پر مسلط کر دیا گیا ہے کہ ہم اگر جھوٹ نہ بولیں تو ہم سمجھتے ہیں کہ ہم مر جائیں گے. یہ جھوٹ بولنا بالکل اس طرح ہے جس طرح مردار کا کوئی ٹھکانے کو مردار. اور اسی طرح ایک بندہ کہتا ہے کہ دیانتداری جو ہے وہ بڑا اچھا عمل ہے, خیانت بہت برا ہے اور خیانت سے اللہ نے منع کیا ہے اور دیانتداری کا حکم دیا ہے, لیکن وہ اس پر ایمان کے باوجود وہ دیانتدار نہیں ہے, خائن ہے, کرپٹ ہے, بد دیانت ہے. اور ایک بندہ اس طرح تو امانتداری کو تسلیم نہیں کرتا اللہ کے حکم کے طور پر لیکن وہ امانتدار ہے. وہ اب عملاً فروٹ کس کو ملے گا؟ جو ایمان نہیں رکھتا اور عمل کرتا ہے اس کو فروٹ ملے گا, جو ایمان رکھتا ہے اور عمل نہیں کرتا اس کو کوئی بات نہیں. اسی کو علامہ اقبال نے کہا تھا, میں اس کی تفسیر نہیں بیان کرتا اس لیے کہ اس کا موقع نہیں ہے. یہ جو ایک شعر ہے جس کو ہم بار بار پڑھتے ہیں, عمل سے زندگی بنتی ہے جنت بھی جہنم بھی. اب لوگ جنت اور جہنم کی طرف بھاگ کر چلے جاتے ہیں. یہ جو بات علامہ نے کی ہے کہ عمل سے زندگی بنتی ہے, یہ زندگی بھی اچھے برے عمل سے بنتی ہے. جنت جہنم بعد کی بات ہے. اس زندگی کا بھی تعلق اچھے عمل سے ہے اور برے عمل سے. اگر ایک مسلمان پر اللہ اور اس کے رسول پر ایمان رکھتا ہے اور برا عمل کرتا ہے تو اس کی یہ زندگی بری ہی بنے گی. اور اگر کوئی انسان اللہ اور اس کے رسول پر ایمان نہیں رکھتا لیکن عمل اچھا کرتا ہے اس کی زندگی عمل کی بنیاد پر ہے. اس لیے یہ ہمارا ایک مسئلہ ہے, ورنہ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ قرآن ہی عزت اور عظمت کا معیار ہے اور پستی اور ذلت کا معیار ہے. جس وقت مسلمانوں نے اس قرآن مجید پر جب مسلمان ایمان لائے اور اس کے مطابق عمل کر کے دکھایا تو دنیا تو چند سالوں میں ان کے قدموں میں ڈھیر ہو گئی. اس وقت اس طرح مسلمانوں کے ساتھ اس طرح نہیں ہوتا تھا کہ یہ آپ کے پڑوس میں کابل ایک شہر ہے, حضر صاحب تو اس سے زیادہ باقی ہے. کابل نام کا ایک شہر ہے جس کو 20 سال تک ایک سپر پاور فتح کرتی رہی پر وہ فتح نہیں ہوا. اور بالآخر اس سپر پاور کو واپس جانا پڑا, ذلت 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 اٹھا کر واپس جانا پڑا. اس کے بعد ایک اور سپر پاور آئی اور آج اس کو پتہ نہیں کتنے سال ہو گئے ہیں وہ کابل کو فتح کرنے کے لیے ٹکرے مار رہی ہے. پوری دنیا کو اس نے متحد کیا ہے کہ شہر کو فتح کرنا ہے اور شہر فتح نہیں ہوا اور اب بھاگنے کا کوئی راستہ تلاش کر رہے ہیں. لیکن مسلمان جب شہر فتح کرتے ہیں, میں آپ کو ایک بات بتاؤں جو کتابوں میں لکھی ہے, آپ حیران ہوں گے, جو قرآن کے اصل عامل تھے, قرآن جن کا امام تھا, حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنے 10 سالوں میں 36,000 شہر فتح کیے. 36,000 شہر.
اور شاید تلوار سے نہیں فتح کیے, کردار سے فتح کیے. 36,000 شہر فتح کیے, اور مورخ لکھتے ہیں کہ فتح کرنے کے بعد کسی ایک شہر میں بھی بغاوت نہیں ہوئی. یہ آپ استنبول کا نام آپ نے سنا ہوگا. اس استنبول کا پرانا نام قسطنطنیہ ہے. یہ یورپ کا شہر تھا, یہ ہمارا شہر نہیں تھا, یہ عیسائیوں کا شہر تھا. اس شہر کی فتح کے بارے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک خوشخبری سنائی کہ جو لشکر قسطنطنیہ کو فتح کرنے کے لیے جائے گا اس کو جنت ملے گی. اس لیے صحابہ سے لے کر بڑی مدت تک لوگ اس کو فتح کرنے کے لیے آتے ہیں, اور بالآخر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تشہیر ہوئی کے مطابق یہ شہر فتح ہو گیا. اب یہ شہر کس طرح فتح ہوا ہے؟ یہ اس طرح فتح ہوا ہے کہ عیسائی اور یورپ کلیم بھی نہیں کرتے کہ یہ ہمارا شہر ہے, کلیم بھی نہیں کرتے. اور اب مسلمانوں کو یہ پتہ ہی نہیں ہے کہ یہ قسطنطنیہ ہے. یعنی مسلمانوں نے اس طرح شہر فتح کیے کہ شہر اپنی حیثیت گم کر رہے ہیں. تو یہ تو ہر بات ایک دوسری طرف چلی گئی ہے. میں تو یہ کہہ رہا تھا کہ اس مجلس کے ٹیچر کانفرنس ہونے سے پہلے, یہ ایک قرآن کی مجلس ہے. ہمارے کچھ بچوں نے قرآن احساس کیا ہے, ان کے پیرنٹس بیٹھے ہیں, ہماری وہ بیٹیاں جو ان کی ٹیچر ہیں وہ بیٹھی ہیں, ہمارے قاری بیٹھے ہیں. تو یہ تو قرآن کی نسبت کا ایک پروگرام ہے, اور ہمارے بچوں کے حفظ کا ایک پروگرام ہے. اس لیے اس پروگرام سے متعلق میں صرف ایک بات کرتا ہوں کہ ہمارے بچوں نے حفظ کیا ہے, اس لیے یہ شکر کا پروگرام, ہم اللہ کا شکر کر رہے ہیں. اور امید ہے کہ میرے ان لفظوں کی وجہ سے جو میں آپ کو شریک کر کے یہ شکر کے لفظ بول رہا ہوں, اللہ تعالیٰ اس کو اتنا پسند کرے گا کہ ہمارے جن بچوں نے قرآن حفظ کیا ہے, اللہ تعالیٰ ان کو اس حفظ کو یاد رکھنے کی بھی توفیق دے گا, قرآن کو سمجھنے کی بھی توفیق دے گا, قرآن پر عمل کرنے کی بھی دے گا, اور قرآن کی روشنی کو پھیلانے کی بھی توفیق دے گا, اور قرآن کے نظام کو قائم کرنے کی جدوجہد کرنے کی اللہ ہمارے بچوں کو توفیق دے گا. اس لیے کہ اگر دل سے شکر ادا کیا جائے تو شکر سے نعمتیں بڑھتی ہیں, یہ اللہ کا وعدہ ہے. ایک حدیث پچھلے دنوں, آپ بات ادھر سے ادھر چلی جائے گی اور بات لمبی ہو جائے گی, اور لمبی بات جو ہے وہ آپ سب پر بڑا پریشر بنے گی. ایک حدیث میں نے پچھلے دنوں بڑی عجیب پڑھی, حضرت صاحب بیٹھے ہیں, یہ ہمارے قاری حضرات بیٹھے ہیں, یہ ہماری بہنیں اور بیٹیاں بیٹھی ہیں. میرا خیال یہ ہے کہ آپ میں سے کسی نے وہ حدیث نہیں پڑھی, اس لیے کہ آج کل تو میں نے بھی نہیں پڑھی. اور میں اس کو پڑھ کر اتنا حیران ہوا ہوں. پہلے تو میں واقعی حیرت میں گم ہو گیا, پھر میں نے اس پر سوچنا شروع کر دیا, اور بڑی مشکل سے مجھے اس حدیث کی سمجھ آئی. اس حدیث کو کوٹ کیا ہے اس ملک کے جو مفتی اعظم تھے, جن کو ویسے تو گورنمنٹ تو یہاں کوئی کسی مفتی اعظم کو ڈکلیئر نہیں کرتی, لیکن پبلک نے ان کو مفتی اعظم تسلیم کیا اس قوم میں. وہ مفتی شفیع صاحب ہیں دارالعلوم, جنہوں نے بنایا تھا کراچی میں, اور انہوں نے ایک تفسیر لکھی ہے معارف القرآن, اس کو میں پڑھ رہا تھا, اس میں میں نے وہ حدیث پڑھی. میں حیران ہوا کہ کیسی حدیث کے الفاظ یہ ہیں, آپ سنیں. میں تو جگہ جگہ جاتا ہوں تو اس کو کوٹ کرتا ہوں, جب سے میں نے پڑھی ہے فضلی خواہ مہا یہ میرے منہ پر آ جاتی ہے اور میں اس کو کوٹ کرتا ہوں. حدیث کے الفاظ یہ ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ فرما کر کہ میں نے انسان کو جتنی نعمتیں دی, کوئی گن سکتا ہے دوسرے کتنی نعمتیں؟ یہ آنکھ جس سے میں دیکھ رہا ہوں اس کی نعمت ہے, اور کوئی اس کا بدل ہو سکتا ہے؟ یہ زبان جس سے میں بول رہا ہوں یہ اللہ کی نعمت ہے, اس کا کوئی بدل ہو سکتا ہے؟ یہ جو میں سانس لے رہا ہوں اور اس سانس کی وجہ سے میرا پورا جسم آپریٹ کر رہا ہے, یہ جسم اور پھر اس کے اندر یہ سانس کا چلنا, یہ کون کرتا ہے؟ اس کا کوئی بدل ہو سکتا ہے؟
ये मैं जिस कान से सुन रहा हूं आप सुन रहे हैं, कोई इसका बदल हो सकता है? और बाकी जो नेमते हैं, ये सूरज हमारे लिए नेमत है, चांद हमारे लिए नेमत है, हवा हमारे लिए नेमत है, पानी हमारे लिए नेमत है, फिर इसके अलावा ये रिश्ते हमारे लिए नेमत हैं, ये घर हमारे, पक्का नहीं मल्ला कुरान मजीद में ये जुमला एक से ज्यादा मरतबा आता है कि नेमत अल्लाह ला तुक्सुहा, लोगों तुम पर अल्लाह की इतनी नेमतें हैं कि तुम उनको सारी जिंदगी गिनते रहो नहीं गिनते। फिर ये ईमान नेमत है, फिर पता नहीं क्या क्या नेमतें हैं। वो हदीस बड़ी अजीब है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह फरमाता है कि मैंने इंसान को जितनी नेमतें दी हैं, अगर वो इन नेमतों के जवाब में अल्हम्दुलिल्लाह कह दे और मेरा शुक्र अदा कर दे, तो गोया जितनी नेमतें मैंने इंसान को दी हैं उसने उससे उन नेमतों से बढ़कर बदला मुझे दे दिया। ये जो अल्लाह ताला ने बेशुमार नेमतें दी हैं, अगर मैं अल्हम्दुलिल्लाह कह दूं तो गोया इन नेमतों से बढ़कर मैंने अल्लाह को लुटा दिया। किस तरह लुटा दिया, किस तरह लुटा दिया? नहीं समझ आती, बंदा सोचता है फिर भी नहीं समझ आती। मैंने एक जगह ये हदीस पढ़ते हुए इसकी थोड़ी सी वजाहत की तो लोगों ने साफ कहा कि नहीं समझ आई, फिर मैंने और वजाहत की, लोगों ने कहा नहीं समझ आई, फिर मैंने उन्हें एक मिसाल, फिर उन्होंने कहा कि अब कुछ समझ आ गया। मैंने कहा अब कुछ समझ आ गई या ज्यादा सोचेंगे तो पूरी समझ आ गया। मैंने उन्हें मिसाल ये दी कि मसलन एक बाप है, वो बेटे को देता है और बाप तो देता ही बेटे को, बल्कि बाप जो कुछ करता है वो बेटे के लिए करता है, और वो बेटे को मतलब बेटे की जरूरियात पूरी करके, बेटे की और जरूरियात पूरी करके, बेटे की ख्वाहिश पूरी करके, तमन्ना पूरी करके खुश होता है, वो और देता है, वो और देता है। अगर कोई बेटा, आप सुने मिसाल को जरा ध्यान से सुने, माँ भी सुन ले, माँ भी तो बेटे के साथ बहुत ज्यादा बल्कि बाप से तीन गुना ज्यादा शफकत करती है। अगर एक बाप अपने बेटे को ये देता है, वो देता है, सब कुछ देता चला जाता है, और बेटा जवाब में बाप के हुक्म और ख्वाहिश को पूरा कर देता है, बाप को क्या ख्याल है, बाप को सारी चीजें भूलनी चाहेंगी जो उसने दी, और वो ये बेटे को कहेगा नहीं कि बेटा जो कुछ तूने मुझे दे दिया ना वापस कर दिया है, वो मेरी उस अता से कहीं ज्यादा है जो तूने मुझे वापस किया। बेटा अगर बाप का अदब करे, एहतराम करे और उसकी ख्वाहिश पूरी कर दे, उसकी तमन्ना को पूरा कर दे जो वो अपने बेटे में बेटे के बारे में चाहता है, तो बिल्कुल बाप उसे कहेगा कि वल्ला बेटा जो कुछ मैंने आज तक तुम्हें दिया है तूने उससे बढ़कर उसका बदला चुका दिया। यही बात अल्लाह ताला कि बंदा अगर बंदे को मसलन उसने नेमतें दी हैं, अगर बंदा उनका शुक्र अदा कर दे और शुक्र करके अल्लाह की बंदगी करे और वो काम कर दे जो अल्लाह बंदे से चाहता है, तो अल्लाह बंदे को कहेगा कि जो कुछ मैंने दिया हुआ है ना तुझे, वो तो दिया हुआ है ना, अब मैं तुझ पर इतना राजी हूं कि तेरे लिए जन्नत दिया है। तो ये शुक्र तो बड़ी अजीब चीज है। आप अपनी जिंदगी में सिर्फ सारी चीजों को भूल कर अगर आप शुक्र को समझ लें ना, शुक्र क्या चीज है, शुक्र यह है कि जो जो कुछ अल्लाह ताला ने हमें दिया है इस पर हम दिल से भी, जबान से भी और अमल से उसकी बंदगी और उसके रास्ते में जहाद करके उसका शुक्र अदा करें। शुक्र को मकबूली मैं कहता हूं सारी बातें आप भूल जाएं, सिर्फ इस शुक्र को याद कर लें कि शुक्र क्या चीज है।
इसके बाद मतलब पहली बात भूल ना जाना, मैं बात ये कर रहा हूँ कि हमारे बच्चों ने एहसास किया है, हम सब इस पर अल्लाह का शुक्र करें। और दूसरी बात यह है कि हम बच्चों के इस हिफ्ज़ पर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नसीहत के मुताबिक एक दूसरे को मुबारकबाद देते हैं। ये मुबारकबाद की दुआ, ये मुबारकबाद एक दुआ है असल में। ये तो लफ्ज़ हमारे यहां बोले जाते हैं ना कि आपको मुबारक हो, असल में ये अल्लाह से बरकत की एक दुआ है। बंदा अल्लाह से कहता है कि भाई आपको ये मुबारक हो, अल्लाह ने ये नेमत आपको दी है, इसमें वो बरकत दे, इसको और बढ़ाए, इसका शुक्र अदा करने की तुम्हें तौफीक दे। तो ये मुबारक की जो दुआ है ये उन बच्चों के लिए है। और बच्चों के बाद मुझे तो समझ नहीं आती कि पहले वालिदैन का नाम लेना चाहिए या साथ-साथ का नाम लेना चाहिए। लेकिन चले मैं ये कहता हूं कि मुबारकबाद वालिदैन को है, इसलिए वालिदैन को है। मुझे पता है मैं इसको अच्छी तरह जान, वैसे मैं दारे स्कूल को मैंने बनाया तो था, आजूर तो मैंने किया था, लेकिन मैं बिल्कुल आपको ये बताऊं, ये अली साहब बात सही कर रहे थे कि मैं सिर्फ 3 या 4 साल दारे अरकम में गया, इसके बाद दारे अरकम से ताल्लुक मेरा बिल्कुल उस तरह है। लेकिन ये कि मैं अमली तौर पर दारे अरकम में मसरूफ नहीं, तो मुझे ये पता है कि जो वालदैन अपने बच्चे को इज्जत कराने का फैसला करते हैं ना, वो बाप का तो मुझे पता है, माँ जो है बच्चा इज्जत में दाखिल होता है, साथ ही माँ भी इज्जत में दाखिल हो। और अगर 2.5 साल या 3 साल जो भी बच्चे के साथ गुजरता है ना, उससे ज्यादा उसकी माँ के साथ गुजरता है। अब हमने तो ये दारे अरकम में इस पर सख्ती भी करते हैं, इसको रवायत भी बनाया है कि हम कारी अदरास को, असातिज़ा को उनकी मिन्नत भी करते हैं, उन्हें समझाते भी हैं कि बच्चे को फिजिकल सजा नहीं देनी। लेकिन फिजिकल सजा ना होने के बावजूद भी कुरान मजीद का हिफ्ज़ आसान नहीं है। 2.5-3 साल बच्चे की कई हालतें बदलती हैं और उस पर बड़ा दबाव बनता है। मसलन एक माँ की बात मुझे याद है, वो ये आफत है, बच्चा उसने इज्जत किया है, फिर उसने मैट्रिक किया है, फिर उसने SSC की है, फिर उसने मेडिकल कॉलेज में दाखिला लिया है, अब वो डॉक्टर भी है और एक मेडिकल कॉलेज में प्रोफेसर भी है वो बच्चा। लेकिन मुझे याद है जब वो इज्जत कर रहा था तो उसकी माँ ने एक दिन कहा कि इतना बोझ मेरा बच्चा महसूस कर रहा है, बर्दाश्त नहीं कर। मैंने उसको हौसला दिलाया, मैंने कहा कोई बात नहीं है, हिम्मत करे, अच्छा हाफिज हो गया। अब वो कोई 3 साल से तो मगर डॉक्टर भी है, प्रोफेसर भी है, सिर्फ डॉक्टर नहीं है, मेडिकल कॉलेज में पढ़ाता भी है और साथ वो हमारी ही मस्जिद में नमाज तरावी भी पढ़ाता है, कुरान सुनाता है। ये प्रोफेसर साहब हैं, ये डॉक्टर साहब हैं, ये उस माँ के बच्चे हैं जिस माँ ने मुझे इतना कहा था कि मैं इससे ज्यादा बोल के पास नहीं कर सकता। इसलिए मैं कहता हूं कि बच्चों ने एहसास किया है, बच्चों को मुबारकबाद है और उनके वालिदैन को मुबारकबाद है और बतौर खास उनकी माँ को मुबारकबाद, वो इस मुबारक को वसूल करें और अपने बच्चे के लिए दुआएं करो कि उनका बच्चा वो सब कुछ हासिल कर ले जो कुरान कहता है। इसके बाद फिर मुबारकबाद साथ दी है। जाहिर है ये हमारे कारी हजरात जो हैं, मैं कभी ये सब कुछ के बावजूद हम कहते भी रहे, समझाते भी रहे, दर्श भी देते रहे, तकरीरें भी देते रहे, करते रहे, लेकिन ये कि जिन रवायात में हम फंसे हुए हैं उनसे निकलते नहीं है। हमारे इन कुरान को ये अंदाजा नहीं है कि अल्लाह ताला इनसे कितना बड़ा काम ले रहा है।
اور ان کے لیے کتنی بڑی خوش نصیبی ہے کہ یہ بچوں کے سینوں میں قرآن منتقل کرتے ہیں. اساتذہ کی لسٹ میں یہ جو اساتذہ ہے, اساتذہ کی لسٹ میں کوئی بندہ اس ٹیکنالوجی کو پڑھاتا ہو جس ٹیکنالوجی سے ایٹم بم بنتا ہے, اور وہ وہاں سے کوئی لاکھوں ڈالر جو ہے وہ وصول کرتا ہو مہینے کی طرح, لیکن اس سے کہیں زیادہ یہ کاری بڑا استاد ہے. لیکن ہمیں چونکہ دراز نہیں, ہمیں اس کا علم ہی نہیں کہ جس کے سینے میں قرآن محفوظ ہے اور قرآن کو وہ منتقل کرتا ہے وہ کیا ہے. اس لیے ہمیں اس کا احساس نہیں ہے کہ ہم نے اس قرآن کو دنیا کی زندگی سے الگ کر دیا. حالانکہ یہ قرآن دنیا کی امامت کے لیے تھا اور دنیا کے ہر معاملے میں رہنمائی کے لیے تھا. ہم نے اس کو ایک الگ چیز بنا کے اس کی اہمیت کو کم کر دیا. لیکن بہرحال اب یہ موقع نہیں ہے کہ میں اس سے زیادہ باتیں کروں, لیکن بہرحال میں ان ہمارے جو اساتذہ ہیں جنہوں نے ہمارے بچوں کو قرآن حفظ کرایا ہے, ہم ان کو مبارکباد. اس کے بعد آپ مبارکباد کی اگلی بات سنیں, وہ بھی دلچسپ ہوگی آپ کے لیے. اب اگر موقع ہوتا تو میرا خیال ہے وہ سری لنکن سفیر تھے یا پتنی کسی مہمان سے ملاقات کا ٹائم بھی علی صاحب نے لے لیا ہے, وہ بھی ہمارے سامنے وقت کا مسئلہ ہے. اب اس کے بعد مبارکباد سنیں کس کے لیے, بچوں کو ہو گئی, والدین کو بھی ہو گئی. اب اگلی بات ٹھیک ہے, انتظامیہ کو بھی مبارکباد ہو, لیکن اگلی مبارکباد ہم سب ایک دوسرے کو مبارکباد دیتے ہیں کہ ہمارے بچوں نے قرآن حفظ کیا. بلکہ ہم اس دنیا میں رہنے والے ہر انسان کو مبارکباد دیتے ہیں کہ ہمارے بچوں نے تجھے مبارک ہو. اب اس کا مطلب آپ کو کوئی میری باتیں سمجھ نہیں آئی, یہ خواتین تو میری دھمکیوں سے چپ تو بیچاری کر گئی, لیکن ان کو سمجھ نہیں آ رہی کہ بھائی میں امریکہ کے اندر رہنے والے کافر کو بھی مبارکباد دیتا ہوں کہ اس دائرۂ اعظم کے بچے نے قرآن کہ امریکہ کا رہنے والا جو ٹرمپ ہے وہ بھی مبارکباد وصول کرے کہ ہمارے بچے نے قرآن حفظ کیا. اس کا جواب یہ ہے, یہاں لکھا ہوا تھا, لکھا ہوا نہیں, پہلے یہاں لکھا ہوا تھا خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ. اللہ کہتا ہے کہ تم انسانوں میں سے سب سے زیادہ خیر, سب سے زیادہ بھلائی, سب سے زیادہ نفع اس انسان سے حاصل ہوتا ہے جو قرآن سیکھتا اور سکھاتا. قرآن سیکھنے اور سکھانے کا نفع ٹرمپ کو بھی حاصل ہوتا ہے. بھائی لوگ کافر تھے تو اس قرآن کو سن کر مسلمان ہوئے نا. قرآن نے اس دنیا کو عدل اور انصاف دیا ہے, قرآن نے اس دنیا کو انسانوں کی ہمدردی سکھائی ہے, قرآن نے انسانوں کو پاکی اور طہارت سکھائی ہے, قرآن نے انسانوں کو انسانیت کے اصول بتائے. تو جو بندہ قرآن سیکھتا ہے وہ سارے انسانوں کے لیے بابرکت ہوتا ہے. اب ان چھوٹے چھوٹے بچوں کی نسبت سے آپ کو سمجھ نہیں آئی, لیکن یہاں پر شہید پاک و ہند میں لوگوں نے بڑا کچھ پڑھا ہے. یہاں بڑے ڈاکٹر بھی پیدا ہوئے ہیں, یہاں بڑے انجینئر بھی پیدا ہوئے ہیں, یہاں بڑے لائرز بھی پیدا ہوئے ہیں, یہاں بڑے پائلٹ بھی پیدا ہوئے ہیں, لیکن کیا کوئی سائنس کام, آپ ذرا دھیان سے سننا اگر آپ کچھ پتا ہے, کوئی سیاست کام, کوئی ڈاکٹر, کوئی انجینئر, کوئی لائر حضرت شاہ ولی اللہ کا مقابلہ کر سکتا ہے؟ اشرف علی تھانوی کا مقابلہ کر سکتا ہے؟ سید مودودی کا مقابلہ کرتا ہے؟ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. جن لوگوں نے انسانوں کو قرآن سکھایا ہے وہ پوری انسانیت کے استاد ہوتے ہیں اور پوری انسانیت ان سے خیر حاصل خیر پاتی. اور
اس کے سب سے بڑے استاد تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم تھے نا، قرآن کے استاد، اصل تو استاد وہی ہیں. اب جتنا فائدہ انسانوں کو اس ذات سے پہنچا ہے، کسی اور ذات سے پہنچا ہے؟ کافروں کو بھی ان کی ذات سے فائدہ پہنچا، کافروں کو بھی انصاف ملا. پچھلے دن میں نے ایک واقعہ ریڈیو میں سنا ہے، یہ ریڈیو میں سنا ہے، پروگرام آتا ہے، بس میرا خیال ہے یہاں ختم کر دیتے ہیں. باتیں تو بہت تھی، میں نے تو بہت یہ بھی بات کرنی ہے، یہ بھی بات کرنی ہے، یہ بھی بات کرنی ہے، باتیں تو بڑی میں نے بنائی ہوئی تھی، لیکن میں شام کو ڈائریکٹر حضرات کے کام جو ہے وہ کھا لوں گا، وہ آپ کو اب چھٹی دے دیتے ہیں. اب میں نے ایک بڑا عجیب واقعہ سنا، صبح 6:45 تک ریڈیو میں ایک پروگرام آتا ہے، حیا علی الفلاح، اس میں اب ایک آدمی ایک واقعہ بیان کرتا ہے. اب میں اس کو نہ کہہ سکتا ہوں کہ یہ غلط واقعہ ہے، نہ اس کو ماننے کو جی چاہتا ہے کہ یہ کیسا واقعہ ہے اور یہ قرآن کیا چیز ہے، لوگوں کو اس قرآن نے کیا کر دیا. واقعہ یہ ہے کہ اندلس کا ایک بادشاہ ہے، وہ بیٹھا ہوا ہے، اندلس میں 700 سال تک مسلمانوں نے حکومت کی ہے، 750 سال، جس کو طارق بن زیاد نے فتح کیا تھا. وہ واقعہ بیان کرتا ہے کہ بادشاہ ہے اور لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، اس کے سارے وزرا بیٹھے ہوئے ہیں اور لوگ جو ہیں وہ بیٹھے ہوئے ہیں. تو پچھلے مہینے کی رپورٹ بادشاہ سن رہا ہے، حکومت کی رپورٹ، اس میں وزیر قانون اٹھ رہا ہے اور رپورٹ دیتا ہے، اور رپورٹ میں کہتا ہے کہ بادشاہ کے بیٹے نے ایک یہودی کو قتل کر دیا، اسی بادشاہ کے بیٹے نے، جو سن رہا ہے. اب سننا ذرا بات، یہ آپ پہلی سن سنا نا، کھیلنے بات سن کہ بھائی وہ رپورٹ وزیر قانون یہ دیتا ہے کہ بادشاہ کے بیٹے نے ایک یہودی کو قتل کر دیا، مقدمہ عدالت میں آ گیا، اسی بادشاہ کے بیٹے نے جو رپورٹ سن رہا ہے. اب عدالت میں مقدمہ آیا تو کچھ دنوں کے بعد وہ جو بیٹا ہے بادشاہ کا، اس نے مقتول کے وارثوں کو خون بہا بتا دیا کہ خون بہا لے لو، دیت لے لو اور معافی لے لو، اور مقتول کے وارثوں نے معاف کر دیا. تو یہ قرآن کا مسئلہ ہے کہ اگر مقتول کے وارث معاف کر دیں تو مقدمہ خارج ہو جاتا، تو مقدمہ خارج ہو گیا. پتہ نہیں آپ سن رہے ہیں کہ نہیں، مقدمہ خارج ہو گیا، وہ رپورٹ پیش کر رہے ہیں. جب اس بادشاہ نے یہ سنا تو تھڑک کر اپنی جگہ سے اٹھا اور کہتا ہے کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ میرا ہی ایک بیٹا میرے دوسرے بیٹے کو قتل کر دے اور رقم اور پیسے کے زور پر معافی مانگ لے اور دریا بھی ہو جائے، اس لیے کہ وہ بادشاہ کا بیٹا ہے. میں اس فیصلے کو غلط نہ کرتا ہوں. سناٹا چھا جاتا ہے، اب کیا ہوگا، یہ کیا ہو گیا. اور وہ بادشاہ جو ہے اس کا وہ اکلوتا بیٹا ہے جس کے بارے میں اس نے فیصلے کو قلدم کیا، اکلوتا بیٹا اور وہی ولیعہد ہے، اسی نے بادشاہ بننا. اس کے ساتھ ہی بادشاہ کہتا ہے کہ کل یہاں ہی عدالت ہوگی، مقتول کے وارث بھی آ جائیں، میرا بیٹا منظر جس نے قتل کیا ہے وہ بھی آ جائے، وہ بھی وہیں بیٹھا ہوگا، وہ بھی آ جائے، اور عدالت کھلی عدالت ہے جس کا جی چاہے اور جج میں اس کا فیصلہ کروں. بالکل سکتے میں آ جاتے، یہ کیا ہو گیا. صبح عدالت لگتی ہے اور بادشاہ کہتا ہے کہ جس نے یہودی کو قتل کیا ہے مسلمان کو نہیں، اس لیے میں کہتا ہوں کہ میرے بچوں کے حفظ پر ٹرمپ کو بھی مبارک ہو. یہودی کو قتل کیا اس نے مسلمان کو نہیں. اٹھ کر وہ بادشاہ کہتا ہے کہ میرے بیٹے نے یہودی کو قتل کیا ہے،
पैसे के जोर पर इसने माफी मांग ली है और दियत उनको दी है कि मैं इस फैसले को कदम करता हूं और मुंसर के कत्ल का ऐलान करता हूं। और साथ ही कहना है कि मुझे पता है मुंसर मेरा छोटा बेटा है, मैं इसके गम को बर्दाश्त नहीं कर सकता, मैं ज्यादा देर दुनिया में जिंदा नहीं रह सकता। और मुझे पता है कि इसकी मां भी इसको बर्दाश्त नहीं कर सकेगी, लेकिन मैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन और निजाम में अगर उनको दाग नहीं लगाऊंगा। और तलवार लेता है और उसी नजर से आगे बढ़कर अपने बेटे को बदलता है। ये इंसाफ किसने सिखाया? ये इंसाफ इस कुरान ने सिखाया है। और अगर कुरान का ये निजाम दुनिया को मिल जाए, दुनिया को मिल जाए तो कहां किस तरह जुल्म हो। कोई जानवर भी इंसानों पर जुल्म ना करे, कोई जानवर जानवरों पर भी जुल्म ना करे। वो आपने ये वाकया सुना है कि उमर बिन अब्दुल अजीज के जमाने में दूर, मतलब दारुल खिलाफा से हजारों मील दूर एक शख्स था, उसकी बकरियां थी, वो रोजाना बकरियों को चराने के लिए ले जाता था। एक दिन उसने कहा अपने बेटों को कि बेटा मुझे जरूरी काम है, बकरियां आप ले। वो बेटा बकरियां ले गया और शाम को वापस आ गया। वो मालिक जो था वो भी वापस आ गया। तो उसने बेटे से पूछा, हाँ भाई आज बकरियां तो फिर ठीक चराई हैं? उसने कहा कि अब्बा जान ठीक चराई हैं, लेकिन मेरी बकरियों पर तो भेड़िया ने हमला कर दिया, मैं तो बड़ी मुश्किल से बचा चला। वो बकरियों का मालिक कहने लगा कि बेटा बकरियों पर भेड़िए के हमले का कोई सोच नहीं, वो तो उसने कर दिया और तू बकरियों को बचा कर ले आया, लेकिन पता करो उमर बिन अब्दुल अजीज जिंदा है या नहीं। इसलिए कि उमर बिन अब्दुल अजीज जिंदा होते तो किसी भेड़िए की जरूरत नहीं थी बकरी को, और पता किया गया तो उसी दोपहर उमर बिन अब्दुल अजीज। ये है कुरान का नाम है अदब। तो कुरान को मामूली चीज नहीं। इसके बाद बस मैं ये टीचर कॉन्फ्रेंस में सिर्फ एक बात आपसे कह रहा है, यहां तक तो हमने मतलब ये कुरान की बात की है ना, एक दूसरे को मुबारकबाद दी है। और कुरान की मजलिस की तीसरी बात यह है कि ये दुआ की मजलिस है, शुक्र की मजलिस है, मुबारकबाद की मजलिस है और अल्लाह से दुआ। आप जो चाहते हैं दुआ करें, ये कुरान के साए की एक मजलिस है, हो सकता है कि वो दुआ अल्लाह ताला की हो जाए। अब ये टीचर कॉन्फ्रेंस की बात सुने, मैं माजरत करता हूँ मलक अदर साहब से, मैं आज तक इनको एक बात करता रहा हूँ लेकिन कुछ पिछले दिन से मैंने उस मौकफ को तब्दील कर दिया और इनको चूंकि नहीं पता कि मौकफ को खान साहब ने तब्दील कर लिया है, इसलिए मैं इनको बताता हूँ कि मैंने मौकफ को तब्दील कर लिया है। आप अगर मेरी पहली बात पर हैं तो उसको छोड़ दें, अगर आप मेरी बात मानते हैं, लेकिन अगर मेरी बात ठीक नहीं है तो जाहिर है वो मौकफ भी अच्छा मौकफ था, उसको आप इख्तियार किए। मौकफ ये है कि पिछले दिनों मैं तफसीर में कसीर पढ़ रहा हूं, उसमें इस आयत की तफसीर उसने लिखी है। ये आयत है ना, अल्लज़ी खलक़ल मौत वल हयात लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला। इसकी तफसीर इब्ने कसीर, पहले भी इसकी तफसीर हमने बड़ी पढ़ी है, कई तफसीरें हम पढ़ते रहते हैं, लेकिन उसने एक बात ले, पता नहीं उसने ले अंदाज से इसको लिखा, उसने बड़ा क्लिक किया। उसने लिखा कि अल्लाह ताला ने ये कहा है कि अल्लाह ने मौत और जिंदगी को इसलिए पैदा किया है कि वो आजमा कर देखे कि कौन बंदा आसन अमल करता है। आसन आप यूं समझे कि जिस तरह इंग्लिश में सुपरलेटिव डिग्री होती है, इसी तरह अरबी में ये सुपरलेटिव डिग्री, जिस तरह गुड बेटर बेस्ट, बेस्ट जो है वो किस
किसी काम की अच्छाई की इंतहा। इसी तरह सुपरलेटिव डिग्री जो है वो आसन का मतलब है। उसने तफसीर में ये लिखा कि अल्लाह ताला ने ये जो कहा है कि भाई अल्लाह ने जिंदगी और मौत को इसलिए पैदा नहीं किया कि तुम ज्यादा अमल करो, अल्लाह ने जिंदगी और मौत को इसलिए पैदा किया है कि जो करो वो आसन तरीके से। तो इसलिए मैं पहले कहा करता था कि तुमको तो बड़ा काम करना चाहिए, वो बात अपनी जगह मौजूद है, लेकिन दारे रकम जितना है जितना छोटा सा दारे रकम छोटा था, वहां के लोग अगर उसको आसन अमल बना दें, आसन अमल, तो वो बड़े बड़े इदारों से ज्यादा फ्रूटफुल होगा। छोटा सा दायरे रकम है, उसमें जो काम आपने करना है उसको सुपर रिलेटिव डिग्री पर करें। छोटे छोटे बच्चे हैं जिनको आपने पैदा सिखाना है, जिनको आपने वन की किताबें पढ़ानी है, टू की पढ़ानी है, जिनको आपने एक अच्छा माहौल देना है, जिनको आपने हम सब की सरगर्मियों के लिए जिनकी ट्रेनिंग, वहां उस जगह आप उस पूरे काम को आसन काम में बदल दें। खुद खुद के लिए बहुत बड़ा काम भी बन जाएगा। मतलब मजा तो तब है ना कि आपने शहजाद चक शहजाद में दायरे रकम बनाया है, थोड़ी सी उसकी फीस होगी, जाहिर है उसकी फीस 50,000 रुपया मंथली तो नहीं होगी, 50,000 तो नहीं होगी, यहां बीकन हाउस की फीस हो सकता है 70,000 हो मंथली, आपकी तो फीस होगी तो 2500 होगी या 3000 होगी या 2200 होगी, या हो सकता है कई हमारे स्कूल में 1800, 1200, 1400, 1500 की फीस है। लेकिन मजा तो तब है कि जो दायरे रकम आपने बनाया है उसमें आप जो बच्चों को नसाब आपने बढ़ाना है, जो आपकी उनकी जो तरबियत करनी है, जो आपने एटीस्टेट्स उनको सिखाने हैं, जो उनके अंदर उस बच्चे की उम्र के एतबार से चीजें पैदा होनी चाहिए वो आप आसन अंदाज में पैदा कर सकते हैं, तो 70,000 वाला वहां से बच्चे को निकाल कर आपके स्कूल में और कौम की तकलीफ कर। इसलिए मैं अपनी टीचर बेटियों से कहता हूं और ये जो डायरेक्टर हजरात हैं इनसे कहता हूं कि आए मिलकर इसको आसन अमल करें। ये बिजनेस नहीं है, बिजनेस का इसमें जितना पहलू पाया जाता है, मैं आपको सही बात है, मैं तो पिछले दिनों से बिल्कुल क्लियर हो गया हूं कि दारे अलकम में बिजनेस का जितना पहलू है वो सिवाय हिकमत अमली के कुछ नहीं। कि इस हिकमत अमली के बगैर हम सुकून इस मुआशरे में नहीं बना सकते, वो एक हिकमत अमली, वो मकसद नहीं है। उस हिकमत अमली को आप इस्तेमाल करें और अल्लाह और उसके रसूल के सामने जवाब देने के लिए, अल्लाह के सामने जवाब देने के लिए आसन अमल करें। और आसन अमल का लाजमी जुज, पहला जुज ये है, वहां ये ना समझना कि भाई आपने बच्चों को दुआएं सिखा दी हैं तो आपने आसन अमल कर दिया, दरस सुना दिए हैं। आसन अमल का बुनियादी उसका तकाजा ये है कि जो मरवजा नसाब बच्चों का है वो पूरी कमिटमेंट के साथ उनको पढ़ाएं और उसमें उनको आला मयार करें और उन्हें इस्लामी अखलाकियात सिखाएं। बस बात को खत्म करते हैं। सिर्फ मैं इतना आपको ये बता देता हूं, मैं सुन रहा था सारे लोगों की तकरीरें, ये जो आप कहते हैं ना कि उस्ताद गैर मुअस्सर हो गया है, जिस तरह अदर ने कहा है उस्ताद वो उस्ताद नहीं है जो नहीं, बिल्कुल नहीं है, हम तस्लीम करते हैं, लेकिन हमें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो बात सिखाई है वो अगर हम समझ जाए तो हमारा उस्ताद ठीक हो जाए। कि उस्ताद एक तो उस्ताद है, दूसरा वो गाइड है, तीसरा वो कायद है, चौथा वो मॉडल है। अगर उस्ताद इन चारों चीजों को पूरा कर दे तो फिर वो मुकम्मल उस्ताद।
वो उस्ताद है, वो गाइड है, वो कायद है और वो बच्चे का मॉडल है। कोई उस्ताद इस तरह को मुझे मान के दिखा दे, आप देखिए उसके साथ क्या होगा, वो फिर उस्ताद नहीं सिर्फ होगा, वो बहुत कुछ होगा। और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐसे ही उस्ताद थे, वो उस्ताद भी थे, वो गाइड भी थे, वो कायद भी थे, वो मॉडल भी थे। अल्लाह ताला हमें अपना फर्ज पूरा करने की तौफीक अता फरमाए और ये जो थोड़ी सी हमारी जिंदगी है इसमें हमें कोई आसान अमल करने की तौफीक दे। और अगर हम एजुकेशन के मैदान में पाकिस्तान में आसान अमल करने में कामयाब हो गए ना, तो पाकिस्तान को दुनिया में कोई कौम इमाम बनने से नहीं रोक सकती, कोई कौम, ये पूरी दुनिया का इमाम होगा। और अगर अब हम अमेरिका में जाकर पढ़ते हैं और वहां की तारीफें यहां आके करते हैं, पूरी दुनिया के लोग यहां आएंगे और हमारी तारीफें दुनिया में जाके करेंगे। बात है,